हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। माय यूट्यूब फैमिली, आइए चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे घर की मैनेजमेंट मैं अकेली ही करने वाली हूँ। घर की हर तरह की मैनेजमेंट कुछ इस तरह से है कि अभी तो रमज़ान शरीफ है, तो जो है ना वो सारी रूटीन हमारे घरों की चेंज हुई हुई है। तो जब बच्चे स्कूल गोइंग होते हैं तो रूटीन और होती है, अब और तरह की रूटीन है। इसलिए अब जो रूटीन चल रही है मैं उसी के मुताबिक आपको अपने घर की ना दिखाती हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं घर की ना डस्टिंग वगैरह शुरू कर दी है। घर में जो है ना वो जो भी है इस वक्त रूम की पहले मैं करूँगी नीटनेस। सबसे पहले मैं रूम की ये ड्रॉ देखें, ड्रॉ भी साफ़ होने वाली है। हर चीज़ जो है ना वो डिसिप्लिन से अच्छी लगती है। चाहे ड्रॉ में हो, चाहे आपके मेकअप वाली जगह हो, चाहे कोई भी हो। ये हमारा ड्रॉ है, मेकअप ड्रॉ। इसको भी हमने नीट करना है। इसके अलावा ये फलक परी सो रही है और बहन इसकी जी गई हुई थी कल की इफ्तारी पे अपने तायाबू के घर। वो उधर ही रह पड़ी थी और फलक परी सो रही है। फलक परी सो रही है तो मैंने बोला कि मैं इसके सोई सोई चादर भी, बेड की भी ठीक कर लूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने ब्लैंकेट वगैरह उठा लिया है और डस्टिंग वगैरह शुरू कर दी हुई है। उधर मैंने पहले सोफ़ा कम बेड की है। इधर अब मैं बेड से अपने ब्लैंकेट वगैरह उठा रही हूँ। ब्लैंकेट वगैरह उठा के मैंने मैट्रेस की ये चादर वगैरह भी ठीक कर दूँगी। कि फलक परी तो सो रही है, मैंने कहा मैंने तो सो ली है, अब ठीक है इनके बाबा ऑफिस चले गए हैं और मैं अपने कामों पे लग गई हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं बेड की नीटनेस वगैरह करके इसके बाद अगला प्रोसेस शुरू करूँगी। और आप बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है मेरी, मैं बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर, प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर फॉलो करें प्लीज़। तो मैट्रेस को उठा के इसके अंदर से चादर जब हम ऐसे करके निकालते हैं ना तो हमारी बहुत अच्छी सी ना चादर जो है ना वो फिटिंग में आ जाती है। तो अगर हम वैसे ही इसको अंदर घुसाएंगे तो वो थोड़ी देर बाद ही सिलवटें पड़नी शुरू हो जाती हैं। आप मैट्रेस को उठा के इसके अंदर फोल्ड कर दिया करें बेडशीट को। इधर आए तो सोफ़ा जो है मेरा दीवान है, इसकी भी मैंने कहा ऊपर से नीटनेस कर लें। दीवान के ऊपर से भी मैंने इसका कवर वगैरह सेट कर दिया है। सेटिंग वगैरह मेरी हो रही है। साथ साथ में मैं आपको बताती चलूँ कि मेरे गर्दन के इतनी शदीद दर्द है, कोई 2.5 साल से ये मुझे सर्वाइकल का दर्द निकला हुआ है और वो इतनी शिद्दत एहतियार कर चुका है कि मेरी गर्दन टर्न होने से भी ना मैं कासिर हूँ कि मेरी गर्दन ऐसे मूवमेंट करते वक्त मेरी जान निकलती है और ना मुझे नींद आती है ना चैन आता है। इतनी शदीद दर्द है, इतनी शदीद दर्द है कि मैंने डॉक्टर की 100+ टैबलेट खा ली हैं। इस पूरे मंथ में, रमज़ान के महीने में मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई हुई है। काफ़ी रोज़े भी मेरे मिस हो गए इस दर्द की वजह से। मुझे इंजेक्शन भी लगे हैं काफ़ी, लेकिन सुकून नहीं मिल रहा, रिलीफ नहीं मिल रहा। दुआ करे अल्लाह पाक ना सबको सेहत व तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, सबको इलाही आमीन। सबको कोई छोटा दर्द है, बड़ा दर्द है, दर्द तो दर्द है तो बट आप जब इजी होंगे, रिलैक्स होंगे, आप सेहत व तंदरुस्त व तवाना होंगे तो आप हर काम जो भाग दौड़ के करेंगे, ना कि मेरी तरह। लेकिन फिर भी अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं कभी किसी पे नहीं बैठी। मुझे जितना मर्ज़ी बुखार हो, चाहे मेरा पेट ख़राब हो, चाहे मेरा गला ख़राब हो, चाहे कुछ भी हो मेरे साथ, मैं बहुत ही अपने आप को ना सख्त दिल की करके तो मैं अपने आप को ना बुखार में भी काम कर लेती हूँ, हर तरह मैं काम कर लेती हूँ। कि मेरे हस्बैंड चाहे डांटते डपटते भी हैं लेकिन मैं फिर भी ना अपने घर के काम करने से बाज नहीं आती। अभी भी मैंने अपनी गर्दन को एक दुपट्टा बांधा है, स्टॉलर जो है ना, क्योंकि गर्दन से ही दर्द आती है जो सर में जाती है, शदीद दर्द है पट्ठों में और बाजू तक आती है। तो मैंने बोला कि चले मैं व्लॉग बना ही लेती हूँ, कोई बात नहीं, अपने बहन भाइयों के लिए और अपने बहन भाइयों को अपने दुख दर्द भी सुना देती हूँ। थोड़ा सा दिल का दर्द हल्का हो जाता है, बोझ दूसरों को बताए तो वो मजाक बन जाता है। इसलिए आप मेरी यूट्यूब फैमिली है, इसलिए मैं आपके साथ हर तरह के अपनी बात शेयर कर लेती हूँ। इधर आए तो ये हमारे चूल्हे के नीचे जो हमारा बना हुआ है, इसका मुझे बहुत ही बेनिफिट मिल चुके हैं। यहाँ पे मेरे सारे मिर्च मसाला जात और काफ़ी मेरे सौदे वगैरह आ चुके हैं। यहाँ पे मैं आपको इसकी सेटिंग करके दिखा देती हूँ। ये सारा मैंने वेल सेट कर दिया है। सौदे वगैरह भी कुछ पड़े हुए हैं इसमें, कुछ मैं डिब्बे वगैरह लेके आई थी, कुछ दालें बॉक्सेस वगैरह में मैंने डाल दी हैं और इसको सेट कर दिया है मैंने ना चूल्हे पर। काफ़ी मेरी स्लैब जो है वो काफ़ी खुली डुली हो गई है स्लैब से। अब मैं इधर आराम से कुकिंग कर लेती हूँ, चीज़ें वगैरह रख लेती हूँ। इधर आए तो मैंने कहा मैं किचन में सबसे पहले बर्तन वॉश कर लूँ, किचन बर्तन वॉश हो जाए तो अगले काम फिर शुरू करते हैं। इधर मैंने बर्तन वॉश किए कर रही थी और साथ साथ मैं सोच रही थी या अल्लाह पाक से तो तंदुरुस्ती जो है ना वो हज़ार नेमत है। हज़ार नेमत एक तरफ रखेंगे और सेहत व तंदुरुस्ती को एक तरफ रखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। तो अल्लाह पाक कुल बीमारों को शिफाए कामला अता करे, सेहत व तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, क्योंकि
ماں باپ کے ساتھ ہی بچے ہیں، بچے کے جو ہے نا ماں باپ گھر کو لے کے چلتے ہیں تو بچوں کو آپ لے کے چل سکتے ہیں، ادروائز آپ کے گھر کا کوئی 1 منٹ 1 دن بھی کوئی بھی کسی کے گھر کا نہیں مینجمنٹ نہیں دیکھ سکتا آ کے کہ تم اتنی تکلیف میں ہو، آؤ ہم کر دیں یا ہم سنبھال لیں۔ یہ سب کچھ نہ جھوٹ ہے اگر بندہ بولے تو، اگر کوئی کر دے تو اس کی بہت بہت مہربانی ہے، اس کا شکریہ ہے، اس کے لیے دعائیں ہیں ڈھیروں، اگر کوئی نہ بھی کرے تو اس کی مہربانی ہے۔ لیکن اس وقت میں بھاگم دوڑ ایسی ہے کہ ہر کوئی اپنے گھر کو اپنے بچوں کو لے کے چل رہا ہے، جیسا کہ ہر بندہ ہی اس وقت میں نا پرابلم سے دوچار ہے، کوئی تو گھریلو حالات کی وجہ سے اور کوئی بندہ جو ہے نا وہ اپنے اپنے پرابلمس کی وجہ سے نا اس دنیا میں سروائیو کر رہا ہے۔ تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میں اس تکلیف سے گزر رہی ہوں، تو یہ تکلیف جو ہے نا یہ میرے لیے ناقابل برداشت ہے، کیونکہ میں نے اس کو بہت زیادہ نا فیل کیا ہے، فیل کر کر کے میں نا محسوس کر کر کے، یعنی کہ میری اب بھی رکتی ہے، اب رکتی ہے، یہ میڈیسن کھانے سے، یہ ایکسرسائز کرنے سے، یہ کرنے سے، لیکن یہ تکلیف درد جانے کا نام نہیں لے رہی۔ تو پلیز بہن بھائی جو بھی میرے چینلز میرا دیکھتے ہیں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، پلیز جیسی بھی ہے ان کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کریں، کیونکہ آپ کی بہن جو ہے وہ کوئی پروفیشنل یوٹیوبر نہیں ہے، بس عام سی گھریلو خاتون ہوں جو آپ کو اپنے گھر کے کام دکھاتی ہوں اور اپنی باتیں جو ہے آپ سے شیئر کر لیتی ہوں، کیونکہ کافی دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے آپ سے باتیں کر کے۔ تو پتہ نہیں آپ کو کیسی لگتی ہیں یا کیسی نہیں لگتی ہیں میری باتیں۔ میں نے آپ کو بولا تھا کہ میرا پہلے بھی یوٹیوب چینل تھا بٹ وہ نہیں رہا، اس کے بعد اب میں نے دوبارہ سے کوشش کی ہے کہ میں اس کو چلاؤں، بٹ اللہ کی مرضی ہے، آگے اللہ پاک کامیابیاں عطا کرے۔ جو جو بہنیں اور بھائی اپنے اپنے گھروں میں جس بھی کام سے گزر رہے ہیں، اللہ پاک ان کو کامیابیاں عطا کرے، الہی آمین۔ تو ادھر میں برتن جو ہیں وہ واش کر رہی ہوں، ساتھ ساتھ میں آپ سے اپنی باتیں جرنی شیئر کر رہی ہوں زندگی کی، لائف کی۔ زندگی میں اچھے برا وقت آتا رہتا ہے، بیماری بھی آتی ہے، تندرستی بھی آتی ہے، سب کچھ ہی آتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ انسان جو ہے نا وہ سمجھ بھی جاتا ہے، سنبھل بھی جاتا ہے۔ تو جب آپ کے ماں باپ نہیں رہتے تو آپ کا بہت کچھ جو ہے نا وہ آپ کو اپنے تک ہی رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ ماں باپ ایسا ایک دروازہ ہوتے ہیں آپ کے لیے جدھر آپ جا کے ہر بات کھول کے تو کر سکتے ہیں اپنے دل کی۔ اللہ اور اللہ کے بعد آپ کے ماں باپ ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ مخلص ہے۔ اللہ تو ہے ہی ہے نا، جس کا پھر کوئی نہیں ہے، ہمارے ماں باپ نہیں ہیں تو اللہ پاک ان کی مغفرت کرے، ان کو جنتوں میں گھر دے، ان کو اگلی منزلیں آسان کرے، الہی آمین۔ کل جتنے بھی ماں باپ دنیا میں جن کے بھی جا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے اس ماہ مقدس کے مہینے کے صدقے، اور سب کی قبریں روشن منور کرے اور جنت کے باغوں کا ایک باغ بنا دے، الہی آمین۔ یہی بات ہے کہ اپنے ماں باپ سے بڑھ کے آپ کے لیے کوئی رشتہ ایسا نہیں ہوتا جو آپ کو لگے کہ آپ کے لیے وہ مخلص ہے۔ وہ اس طرح کہ جب آپ کوئی بات کرتے ہیں اپنے ماں باپ کے بعد کسی اور سے، تو وہ آپ کی باتیں بھی لیک آؤٹ ہوتی ہیں، وہ آپ کے درد دکھ کو بھی مذاق ہنسی میں ٹال دیتے ہیں اور آپ کی تکلیفوں کو بھی سیریس نہیں لیتے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ تیرے ساتھ انوکھا ہوا ہے، تم ایسے تکلیفوں سے انوکھی گزر رہی ہو، یا تم سے یہ وہ سب کچھ ہم بھی ایسے ہی ہیں، یہ وہ ہے۔ پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ اپنے دکھ درد بھی بتانے سے نا خاموشی اختیار کر لیتے ہیں۔ تو وہ میرے اللہ نے کہا ہے نا کہ میرے ساتھ کرو، اپنے دکھ درد مجھے سناؤ، کیونکہ اللہ تو ہمارا مذاق نہیں اڑاتا، نہ اڑا سکتا ہے، کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ ہمارے دکھ درد سمجھتا ہے، جانتا ہے، ہماری شارخ سے بھی قریب ہے، جس کے سانس دینے اور لینے سے ہم اپنا سانس بھی نا اندر اور باہر نکالتے ہیں، بالکل بے شک۔ اور اللہ پاک سب کو کھلا اور وسیع رزق عطا کرے، اللہ اپنا محتاج رکھے مرتے دم تک، کسی کو ایک پل بھی کسی کا بھی محتاج نہ کرے، کیونکہ جو محتاجی ہے وہ اللہ کسی کو بھی نہ دے، محتاجی جو ہے نا بڑی بری چیز ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک اپنے حفظ و مان میں رکھے اور اپنے گھر کا کام، اپنے بچوں کا، اپنی ذمہ داریاں خود ہی پوری کرنے کی ہمت اور قوت طاقت عطا کرے، الہی آمین، اور سب کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے، الہی آمین۔ ماں باپ کے بعد بس آپ کے ساتھ کوئی مخلص نہیں ہوتا تو آپ کی اولاد ہی ہوتی ہے، آپ اپنی اولاد کو اپنا دوست بنائیں، آپ اپنے دکھ درد ان سے شیئر کریں، اگر بچے چھوٹے ہیں تو ان کو اس طرح کا بنائیں کہ وہ آپ کے دکھ درد سنیں، آپ کو سمجھے اور آپ کو فیلنگ، آپ کی جذبات احساسات سمجھے۔ آپ کے بچے ہی آپ کا سب کچھ ہوتے ہیں، پھر آپ اپنے بچوں کے لیے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنے بچوں کے لیے جینا ہے، مرنا ہے، ان کے نام ہی کر دیا ہوتا ہے سب کچھ۔ ایک عورت ہے، ہاؤس وائف ہے، اس کے ہسبینڈ کے ساتھ اور اس کے اپنا بچوں کے ساتھ اس کی جو زندگی ہے نا وہ کسی اور کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ جو ہم اپنے شوہر اور اپنے بچوں کے لیے ہیں وہ کسی کے لیے بھی نہیں ہے۔ ہر ماں باپ تو ہر ماں باپ کا سایہ ان کے بچوں کے سر پہ سلامت رہے، تو اللہ پاک سب کو لمبی اور صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے، الہی آمین۔ ادھر جی آپ کی بہن آ چکی ہے، برتن وغیرہ واش ہو گئے ہیں، اب میں روم کی صفائی کر رہی ہوں،
रूम को मैंने पहले डस्टिंग वगैरह करके नीट कर लिया था। अब मैं इधर झाड़ू वगैरह लगाऊंगी और झाड़ू लगाने के बाद मैं आपको अगला प्रोसेस दिखाऊंगी। आगे आएंगे तो मैं बाहर भी जाके यही सफाई करूंगी। कल मैंने वॉश कर लिया था बाहर से सारा सेन वगैरह, तो रोज़ाना इतना गंद नहीं होता जो कि मैं इसको रोज़ वॉश करूं बाहर से, क्योंकि घर मेरा छोटा है, माशाल्लाह से है छोटा तो चाहे बड़ा है, लेकिन मैं इसको, मेरा यही होता है कि मैं इसको साफ़ और सुथरा रखूँ शीशे की तरह। तो जब गंद वगैरह आता है तो मेरे सर पे बोझ पड़ा होता है कि गंदा घर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। गंदगी, कोई गंदी चीज़, कोई इधर उधर चीज़ पड़ी भी मुझे पसंद नहीं है। एक्स्ट्रा चीज़ें जो रूम में इधर उधर पड़ी हों, हर चीज़ अपनी जगह पे अच्छी लगती है। तो इसी तरह ना घर जो है वो मुझे नीट और क्लीन अच्छा लगता है। माशाल्लाह से छोटा है तो इसको अच्छे से बना के रखो, संवार के रखो। सफाई हमारे ईमान का हिस्सा है, इसलिए सफाई निस्फ़ ईमान है और सफाई है तो खुदाई है। तो इधर देखे नहीं फलक परी जो सजदे कर रही है नींद में, देखे तो ज़रा गाइज़। तो मेरी बेटी सो रही है, मैंने कहा चलें इसको क्या डिस्टर्ब करना है, ये इजी होकर सो जाए, क्योंकि ये सोती भी तो 2-3 बजे है जाके, जबकि स्कूल ऑफ हुए हैं। तो फलक परी की रूटीन फिर चेंज हो गई है। फलक परी पहले 6 बजे सो जाती थी, सुबह 6 बजे की उठी बेचारी, शाम 6 बजे निडाल हुई पड़ी होती थी। अब ये है कि इनकी नींदें जो है वो उड़ चुकी हैं। वो रमज़ान है, कुछ कुछ खैर से छुट्टियां हो गई हैं। हमारी गवर्नमेंट नालायक तरीन गवर्नमेंट है। इन्होंने हाजी जंग की वजह से हमारे बच्चों के स्कूल की पढ़ाई बंद कर दी है जी, ऑनलाइन क्लासेस। ये भी कोई पढ़ाई होती है भला ऑनलाइन? जो बच्चा स्कूल में जाके पढ़ सकता है वो ऑनलाइन तो नहीं ना क्लासेस ले सकता। चले जी, अब क्या कर सकते हैं, ज़िंदगी दुनिया के साथ ही है सब कुछ। अब जी, अब हमने जी इनकी माशाल्लाह से 1100 फ़ीस जमा करवाई है स्कूल की। उसके बाद जाके इन्होंने तो हमें काम दिया है स्कूल वालों ने कि पहले सारे ड्यूज़ वगैरह क्लियर करें, उसके बाद आपके बच्चों का ना ये जो छुट्टियां हुई हैं, वेकेशन हुई हैं, इनका काम मिलेगा। तो अब बच्चों को ऑनलाइन इन्होंने काम दे दिया है। आज मेरे हस्बैंड इनकी फ़ीस जमा करा के आए थे। बड़ी बेटी की 2 मंथ की थी, छोटी की 1 मंथ की थी, क्यों अभी उसको करवाया है हमने एडमिशन उसका। और अब दोनों की माशाल्लाह 1100 फ़ीस गई है। बड़ी की तो 2 मंथ की 7000 और छोटी की जो वो 3600। तो आजकल के दौर में बच्चों को पढ़ाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है, क्योंकि ये जो स्कूल है ना प्राइवेट, ये आपकी बाल की खाल उतार रहे हैं, क्योंकि इनकी फ़ीसिस बहुत ज़्यादा है। इनके जो है ना वो सालाना फंडिंग 5000, इसके अलावा इनको इनके ड्यूज़ हम पे ना पड़ते ही रहते हैं पेरेंट्स पे। कोई ना कोई इनको ना कभी कोई डे आ गया, कभी कोई डे आ गया, तो कभी कुछ तो कभी कुछ। ये ले दे बच्चों को, ग्लू स्टिक लेते बच्चों को, ये ले दे, ये सारे लवाजमात भी वो बच्चे सालाना फंडिंग देने के बाद भी ये लोग जो है ना माँ बाप की ना जो जान नहीं छोड़ते हैं। इतनी लालच आ गई हुई है ना पढ़ाई जो है ना वो अब सेल हो रही है एक किस्म की। पढ़ाई वो पढ़ाई नहीं रह गई, बस माँ बाप की अच्छी तरह से वो कहते हैं खाल उतार के रख दें हम लोग ना, अच्छी तरह से इनका जूस निकाल दें। कुछ महंगाई ने निकाला हुआ है, कुछ फीसों ने निकाला हुआ है, कुछ बिलों ने निकाला हुआ है। तो माँ बाप बस घर को लेके चल रहे हैं कि अच्छा किसी तरह हमारी औलादें जो है ना वो कामयाब हो जाए, अल्लाह पाक इनको कामयाबी अता करे, सबके बच्चों को अता करे, इलाही आमीन। तो माँ बाप की यही कोशिश होती है कि हमारे बच्चे अच्छे से पढ़ें और नेक और कामयाबी वाली ज़िंदगी नेकी की हिदायत दे, अल्लाह पाक इनको कामयाबियाँ दे, इलाही आमीन। हमारी तो यही कोशिश है कि हमारे भी बच्चियाँ जो है वो तलीम याफ्ता और अच्छे से पढ़े लिखे, और अल्लाह पाक इनके नसीब अच्छे करे, सब बच्चों और बच्चियों के नसीब अच्छे करे। इधर आए तो जी मैंने झाड़ू लगा लिया बाहर से, मैं अब फर्नाइल का छिड़काव कर रही हूँ, क्योंकि ये जरासीम जो है ना वो मार देती है। तो जो भी जेम्स वगैरह होते हैं जूतों के साथ आते हैं, तो ये इसके साथ अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। अब मैं इस जो फर्नाइल गिराई है ना उसके ऊपर मैं ना ये लगा रही हूँ, टाँकी लगा रही हूँ। टाँकी जो है टावल की मैंने बनाई हुई है, इसी की मैं अच्छी तरह से ना टाँकी अब वाइपर से लगा दूँगी। इसमें खुशबू भी आती है और साथ में जरासीम भी ख़त्म हो जाते हैं हमारे घर के ना। और घर माशाल्लाह से खुशबूदार और चमचा नहीं, चमका चमका सा लगता है, साफ़ और शफाफ लगता है। तो घर जो है हमेशा आप साफ़ और सुथरा रखें अपना, और चाहे आप तकलीफ़ में हैं, चाहे कुछ भी है आपको, लेकिन आप चैन से नहीं बैठ सकते हैं, क्योंकि घर छोटा है बड़ा है, आपने इसको साफ़ तो करना ही करना है। तो इसीलिए आप की बहन आपसे रिक्वेस्ट करती है कि आप अपनी बहन के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को। तो क्योंकि मेरे भी कुछ ख्वाब है, मैं भी कुछ चाहती हूँ कि मैं भी कुछ ना कुछ कामयाबी हासिल करूँ। अगर मैंने कुछ बनाया है, चैनल बनाया है, तो अल्लाह पाक इससे मुझे कामयाबी अता करे, इलाही आमीन। और जो भी मेरी वीडियोस देखते हैं वो प्लीज़ इसको ना लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, अपनी बहन को बताया करें।
جو میری کوئی غلطیاں آپ کو نظر آتی ہیں وہ بتائیں مجھے، میں وہاں سے اپنے آپ کو صحیح کروں، رائٹ کرنے کی کوشش کروں۔ تو دیکھیں جی، میں نے یہ آپ کو دکھا رہی ہوں کہ باہر موسم اتنا سہانا ہوا ہے، کل سے بارش ہو رہی ہے، کل سے بارش ہو رہی ہے۔ اللہ پاک نے ہماری عید بھی ٹھنڈی کر دی ہے، رمضان بھی ٹھنڈا کر دیا، باقی کا رحمتوں کا مہینہ تھا تو اللہ نے اپنی رحمت بھی برسا دی ہے۔ اور ادھر آئے جی تو فلک پری کا تو بھوک لگی ہوگی، ابھی وہ سو رہی ہے۔ میں نے کہا میں آٹا بھی گوندھ لوں کیونکہ میرا بھی روزہ نہیں ہے۔ یہ سروائیکل کے درد کی وجہ سے بہت شدید درد ہوتا ہے، پھر پانی وغیرہ پینے کو دل کرتا ہے درد میں، کوئی میڈیسن لینے کو دل کرتا ہے، کوئی انجیکشن وغیرہ۔ اس لیے میں کچھ روزے چھوڑ دیتی ہوں، کچھ رکھ لیتی ہوں، جب زیادہ تکلیف ہوتی ہے پھر چھوڑ دیتی ہوں۔ اللہ پاک معاف کرے، تو اللہ پاک جو رکھے ان کی قبولیت کرے، الہی آمین۔ اور آپ سب دعاؤں میں یاد رکھا کریں، میری بھی دعاؤں میں آپ سب ہیں بہن بھائی۔ اللہ پاک صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا کرے آپ سب کو، اور آپ کے بچوں کو، اور آپ کا سایہ آپ کے بچوں کے اوپر سلامت رکھے، اور سب کو روزگار کھلا اور وسیع رزق عطا کرے، امام الہی آمین۔ امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان کے ساتھ اللہ پاک کھلا اور وسیع رزق عطا کرے، الہی آمین۔ اور اللہ پاک اس ماہ مقدس کے صدقے ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہ معاف کرے، اور ہمیں ہر طرح کی تنگی تکلیف پریشانی سے بچا کے رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور صحت و تندرستی والی زندگیاں عطا کرے، الہی آمین۔ ادھر آپ کی بہن نے آٹا گوندھ لیا جھٹ پٹ میں نے کہا چلے آٹا بھی گوندھ لوں، اور فلک پری اٹھے گی تو چلے اس کو پراٹھا بنا کے کھلائیں گے، کیونکہ فلک پری جو ہے نا وہ نمک والا پراٹھا شوق سے کھاتی ہے، یا شکر روٹی شوق سے کھاتی ہے، یا چینی والا۔ تو اگر کوئی دالوں میں آئے تو دال ماش کھا لیتی ہے، اور بھنڈی وغیرہ کھا لیتی ہے، اس طرح کی چیزیں کھا لیتی ہے۔ اور آپ سب بتایا کریں کہ میرے ویڈیوز جو بھی جہاں جہاں سے بھی دیکھتے ہیں پلیز کمنٹس میں بتائیں آپ کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں، کس شہر کس سٹی سے، آپ پلیز مجھے کمنٹس میں بتایا کریں۔ اور مجھے سبسکرائبر کی بہت زیادہ ضرورت ہے، مجھے لائکس شیئرز کی ضرورت ہے، کیونکہ جتنی شیئر ہوگی میری ویڈیوز اتنی زیادہ آگے جائیں گی، اور آپ کی بہن کو مونیٹائزنگ ہونے میں آسانی ہو جائے گی، کہ اب میرا چینل مونیٹائز ہو جائے گا آپ کی بدولت ہی۔ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور صحت والی زندگی عطا کرے، الہی آمین۔ ادھر جو میں آپ کو بتا رہی تھی میری سروائیکل کا درد ہے، تو اس کے لیے میں کسی نے بتایا ہے کہ آپ یہاں پہ ہمارے کلوزی شاد باغ کے علاقے میں کسی نے بتایا ہے کہ کوئی ٹیلر ہے ہمارے، جو ٹیلر ہے یہاں پہ ان کا فیبرک کا بھی کام ہے، جو فیبرک اور ساتھ میں ٹیلر ہے۔ تو کسی نے بتایا ہسبینڈ کے دوست نے کہ وہاں پہ آپ اپنی مسز کو لے کے جائیں، کیونکہ کل ایکسرا اتروا کے آئے ہیں، ابھی آرتھوپیڈک کے پاس جانا ہے، وہ دکھانا ہے اس کو یہ کیا کنڈیشن آئی ہے، تو کنڈیشن کے مطابق پھر وہ گائیڈ کرے گا کہ کیا مسئلہ ہے، میری گردن میں سروائیکل کا درد کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا۔ تو آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ دعا کریں۔ کسی نے بتایا کہ آپ اس کے پاس آپ ہی کو لے کے جائیں، میرے ہسبینڈ کے دوست نے، میری سسٹر تھی اس کو بھی یہ گردن کا مسئلہ تھا، اس کے بھی ٹیشوز وغیرہ جو ہے گردن کے وہ بالکل ڈیڈ ہو چکے تھے۔ تو ہم پھر ادھر ہمیں کسی نے بتایا تھا جو ٹیلر کا، تو وہ فیس بھی لے لینا، اس کی میڈیسن بھی دیتے ہیں اور ساتھ میں اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں کوئی، تو آپ ہی کو ادھر لے جائیں۔ تو میرے ہسبینڈ مجھے پھر کل لے کے گئے تھے وہاں پہ، تو لیکن ان کا وہ ٹائمنگ نہیں تھی، انہوں نے ہمیں آج کا ٹائم دیا ہے، تو آج ابھی میں نے تھوڑی دیر بعد جانا ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گی کہ کیا وہ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، تو پھر آپ کو بتاؤں گی کہ کیا ٹریٹمنٹ ہوا ہے میرا۔ انہوں نے بتایا تھا کہ آپ وہاں پہ جائیں گے تو آپ میرا نام لینا، تو پھر وہ آپ کو جو بھی کریں گے وہ آپ کا ٹریٹمنٹ۔ آپ میری بہن کہتے بیڈ سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی، آپ ہی پھر بھی کام کر لیتی ہیں گھر کا، چاہے جیسے مرضی تکلیف میں بھی، لیکن میری بہن جو ہے وہ بیڈ پہ ہی تھی، بالکل بیڈ پہ آ گئی ہوئی تھی، تو اس سے اٹھ کے بیٹھا بھی نہیں جاتا تھا۔ تو کہتے ہیں ہم نے ان کو 2 سے 3 وزٹ میں ہی وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہیں۔ تو مجھے بھی یقین ہے، امید ہے اللہ کے اوپر کہ اللہ پاک میری بھی ضرور سنے گا انشاءاللہ۔ تو آج ہم نے جانا ہے، تو آج بلکہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں ہو آئی ہوں، بلکہ یہ تو ویڈیو جو میں پہلے کی تھی جو میں نے بنائی تھی، اب میں اس کو لوڈ اپ کر رہی ہوں۔ تو میں گئی ہوں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، ہسبینڈ نے ادھر لے کے گئے ہیں، تو شکر اللہ پاک کا وہ تھے وہاں پہ۔ انہوں نے یہ تکلیف سے اب میرے آنسو نکل رہے ہیں کہ مجھے درد بہت شدید ہے۔ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ یہ کتنے عرصے سے آپ کو، میں نے بتایا ان کو کہ مجھے 2.5 سال سے مسئلہ ہے۔ انہوں نے بولا آپ تکیہ کون سا لیتی ہیں، میٹرس کون سا، میں نے کہا یہ انہوں نے کہا اپنے تکیہ جو ہے بالکل مالٹی فوم لینا ہے، اور جو میٹرس ہے وہ بھی سافٹ والا لینا ہے۔ میں نے بولا ٹھیک ہے۔ انہوں نے اب میری گردن کو پکڑ کے پہلے اس دائیں طرف سے زور سے ایک جھٹکے سے کیا،
تو کافی پٹاخے وغیرہ نکلے ہیں، پھر لیفٹ کیا ہے، پھر ایسے کیا ہے، پھر انہوں نے کہا اٹھ کے چلے، میں چلی ہوں، میری 50% درد جو ہے نا وہ ٹھیک ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے کچھ ڈراپس پلائے ہیں ادھر ہومیوپیتھک کے، اس سے نا کچھ تھوڑی سی بیٹرمنٹ ہوئی ہے۔ اب مجھے 2 گھنٹے ہو گئے ہیں وہ میڈیسن پیے ہوئے۔ اب یہ ہے کہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ وہ میری درد 70% ٹھیک ہے اس وقت۔ تو اللہ پاک باقی بھی ٹھیک کرے انشاءاللہ۔ آپ کی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھے، ان کا اللہ پاک بھلا کرے۔ وہ ہر کسی کو نہیں کرتے، بس کسی کے ریفرنس سے ہم بھی گئے تھے تو انہوں نے میرا یہ ٹریٹمنٹ کیا ہے، تو وہ کہہ رہے تھے وقیہ بھی آپ ٹھیک ہو جائے گا، آپ تکیہ چینج کریں اور باقی آپ کچھ بھی ایسا نہ سوچیں جس سے آپ کے دماغ پہ اثر پڑے، کوئی پریشانی والی بات نہ سوچا کرے، اللہ پہ چھوڑ دیں سب۔ تو میں نے کیا سوچنا ہے، میں یہی کہتی ہوں کہ اللہ ہے، اللہ کے بعد کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ ماں باپ نہ ہو تو بندے کو ٹینشن تو ہوتی ہے، اس کا کوئی دکھ درد نہ سننے والا ہو، نہ ہمارے کوئی آگے نہ کوئی پیچھے ہو، تو پھر آپ کو اپنے ماں باپ تو ہر وقت یاد آتے ہی ہیں۔ لیکن ہم اب بچوں کے ماں باپ ہیں، اس لیے ہمیں اپنے بچوں کا بھی سوچنا ہے، اور کوئی بات نہیں، ہم اپنے بچوں سے اپنے شیئر کر لیتے ہیں۔ تو آپ کی بہن کو یہ ریلیف ملا ہے کہ میری تھوڑی سی گردن جو ہے وہ ٹرن ہونی شروع ہوئی ہے، اور تھوڑا سا نا مجھے بہتر